أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح الأقيم ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم السائقة وهم ينظرون فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن الذكر تنفع المؤمنين وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين فإنا للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون صدق الله العلي العظيم سورة الزاريات اور سورة الزاريات میں جہاں تک انبیاء کی قوموں کا تذکرہ ہے یہ تمام ہوا تھا اور اس میں جناب ابراہیم سے بات شروع ہوئی تھی اور اس کے بعد قوم لوط کا تذکرہ ہوا تھا پھر قوم عاد کا تذکرہ ہوا پھر قوم ثمود کی بات آئی اور ان تمام قوموں کا تذکرہ اور ان کا انجام کہ انہوں نے کیا کیا اعمال انجام دیے اور ان کے عمل کے نتیجے میں اللہ نے ان کے اوپر کیسا عذاب نازل کیا اس کا تذکرہ ہوا تھا اب اس کے بعد اور ان سے پہلے قوم نوح تھی کہ وہ تو سب ہی فاسق اور بدکار تھے اور آسمان کو ہم نے اپنی طاقت سے بنایا یہ تمام قوموں کا تذکرہ کرنے کے بعد پھر یہاں سے
کائنات کی خلقت اور قیامت کا تذکرہ شروع ہو گیا اور مختلف ذکر، اور آسمان کو ہم نے اپنی طاقت سے بنایا ہے اور ہم ہی اسے وسعت دینے والے ہیں، اس آسمان کو پھیلانے والے ہیں. اب یہاں کے اوپر بھی ایک فٹ نوٹ ہے جس کا ہم یہاں کے اوپر پڑھتے ہیں کہ اس میں کیا چیز بیان ہوئی ہے اور اس طاقت سے کیا مراد ہے اور اس قوت سے کیا. قدیم علماء نے، یعنی جو گزشتہ علماء ہیں، جو گزرے ہوئے علماء ہیں، انہوں نے آسمان کی وسعت سے بارش اور رزق کا نزول مراد لیا ہے. یہ جو کہ اللہ نے کہا ہے ہم نے اپنے آسمان کو اپنی طاقت سے بنایا اور اس کو ہم نے وسعت دی ہے، تو وسعت سے مراد اللہ کا آسمان سے بارش کا نازل کرنا اور یا پھر رزق کا عطا کرنا ہے. لیکن آج یہ بات طے ہو چکی ہے کہ فضا میں مسلسل وسعت پیدا ہوتی جا رہی ہے. خود یہ جو خلا ہے، خلا میں خود وسعت پیدا ہو رہی ہے. یعنی جہاں پر ایک جگہ جو اسپیس تھا یا جتنا اسپیس تھا، آپ ایک صدی کے بعد جب دیکھتی دنیا تو جاتے اس سے زیادہ اسپیس اس کو دکھتا ہے، دوسری صدی میں جاتے اس سے زیادہ اسپیس دکھتا ہے اس کو. تو یہ چیز جو اللہ نے یہاں اوپر کہی ہے کہ ہم فضا میں اور یا آسمانوں میں وسعت پیدا کرتے جا رہے ہیں، تو یہ ابھی بھی جاری ہے، یعنی یہ اور ابھی بھی یہ وسعت کا سفر طے ہو رہا ہے. اور آج تک کئی گنا اس دنیا میں سے متعلق اور اسپیس سے متعلق وسعت کا انکشاف ہو چکا ہے. جو لوگ اس سلسلے میں کام کر رہے ہیں، جو سائنٹسٹ کام کر رہے ہیں، جو اور دوسرے جغرافی کے جانکار کام کر رہے ہیں، وہ اس بات سے واقف ہیں، آگاہ ہیں، اور آگے کا حال بہرحال اللہ جانتا ہے. اور زمین کو ہم نے فرش کیا ہے، اور زمین کو ہم نے فرش کیا ہے تو ہم بہترین ہموار کرنے والے ہیں زمین کو، اور ہر شے میں سے ہم نے جوڑا بنایا ہے کہ شاید تم نصیحت حاصل کر سکو. کائنات میں کوئی بھی شے بغیر جوڑے کے نہیں ہے. جن کو ہم بے جان کہتے ہیں ان میں بھی جوڑا ہے، درختوں میں بھی جوڑا ہوتا ہے، درخت بھی بغیر جوڑے کے نہیں ہوتا ہے. ذرات سے لے کے انسان تک کوئی مخلوق ایسی نہیں ہے جس کا جوڑا نہ بنایا گیا ہو. جوڑے سے مراد شوہر اور زوجہ نہیں ہے، بلکہ مرد اور عورت ہیں. یعنی انسانوں میں بھی دو صفتیں بنائی گئی ہیں. شادی کا مسئلہ اس سے بالکل الگ ہے، شادی کا مسئلہ الگ ہے، لیکن ہر شے کا اللہ نے جوڑا بنایا ہے. بغیر جوڑے کے کوئی شے نہیں ہے. اب وہ الگ بات ہے کہ اب وہ انسان کا مسئلہ آتا ہے اور پھر انسان کے جوڑے کا مسئلہ آتا ہے اور جائز ناجائز کا مسئلہ آتا ہے، شادی بیاہ کا مسئلہ آتا ہے، وہ سب الگ. لیکن کائنات میں جتنی بھی چیزیں ہیں سب کا اللہ نے جوڑا بن. لہذا اب خدا کی طرف دوڑ پڑو کہ میں کھلا ہوا ڈرانے والا ہوں. یہ جو خطاب ہے خود پیغمبر کی طرف سے ہے کہ دیکھو گزشتہ قوموں میں یہ ہوا، جناب ابراہیم کے مقابلے میں جو لوگ تھے انہوں نے جو مخالفت کی تو ان پر ایسا عذاب آیا، قوم لوط میں جو لوگ تھے انہوں نے یہ گناہ کیا تو ان کے اوپر یہ عذاب آیا، قوم عاد میں جب انہوں نے زیادتی کی تو ان کے اوپر یہ عذاب آیا، قوم سمود والوں نے جب یہ ایسا کیا تو ان کے اوپر یہ عذاب آیا، قوم نوح والوں نے جب ایسا کیا تو سیلاب آیا اور وہ اس طریقے سے غرق اور تباہ اور برباد ہو گئے. اور اس کے بعد پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ آسمان کو ہم نے بنایا ہے، اپنی قوت طاقت سے بنایا ہے، اس کو پھیلایا ہے، اس سے تم کو رزق دیا ہے، اس کو تم اس میں ہم نے وسعت پیدا کی ہے. پھر زمین کو ہم نے بنایا اور اس کو مسطح کیا. اگر مسطح نہ ہوتی تو کیا ہم رہ پاتے؟ اگر زمین اوبڑ کھابڑ ہوتی، اونچی نیچی ہوتی تو کیا ہم رہ پاتے؟ نہ رہ پاتے. زمین کو اللہ نے مسطح قرار دیا ہے تاکہ ہمیں چلنے پھرنے میں، سفر میں اور باقی دوسرے کاموں میں آسانی ہو. اور ان تمام چیزوں کو بیان کرنے کے بعد پھر اب یہ سب کس لیے ہے؟ اب یہ پیغمبر کی طرف سے خطاب ہے، خطاب خود ہے آیت قرآن کی، لیکن خطاب کس کی طرف سے؟ پیغمبر کی طرف سے. کس کے لیے؟ لوگوں کے لیے، جن کے سامنے یہ بیان کر رہے تھے ان کے لیے. لہذا دیکھو یہ سب تمہارے سامنے ہے، اب خدا کی طرف دوڑ پڑو.
मैं उससे डराने वाला हूं। मुझे भेजा ही इसलिए गया है ताकि मैं तुमको बताऊं और तुमको डराऊं। और खबरदार, उसके साथ किसी दूसरे खुदा को करार मत देना, उसके साथ किसी को खुदा ना बनाना कि मैं तुम्हारे लिए वाज़ह तौर पर डराने वाला हूं। फिर ये वही जो पहली आयत में, इससे पहले वाली आयत में कहा कि मैं खुला हुआ डराने वाला हूं, फिर उसके बाद इस आयत में फिर अल्लाह ने यही फरमाया कि देखो किसी का भी अल्लाह को शरीक करार मत देना। अल्लाह को शिर्क पसंद नहीं है। अल्लाह का जो मकाम है, जो मर्तबा है, जो उसकी सिफतें हैं, जो उसकी शान है, वो उससे मखसूस है। बाकी जो मखलूक खुदा है या अल्लाह ने जिसको जो मर्तबा दिया है, उस मर्तबे के लिहाज से उसका एहतराम है, उसकी इज्जत है और उसकी फजीलत है। इसी तरह इनसे पहले किसी कौम के पास कोई रसूल नहीं आया मगर यह कि उन लोगों ने यह कह दिया कि यह जादूगर या दीवाना है। ये जो तुम आज दीवाना कह रहे हो, जादूगर कह रहे हो, कोई नई बात नहीं हमारे लिए कि तुम हमको अल्लाह की तरफ बुलाता हुआ देख के या मोजिजा कि जिसका तुम खुद मुतालबा करते हो उसे देख के तुम कहते हो कि यह जादूगर है या ये दीवाना हो गया इन बातों को सुन के। हमसे पहले भी जितनी भी कौमें आई हैं और उन कौमों में जो अंबिया भेजे गए, उन कौमों ने उन अंबिया को भी यही कहा था कि ये दीवाना है, ये जादूगर है। क्या इन्होंने एक दूसरे को इसी बात की वसीयत की है? नहीं, बल्कि ये सब के सब सरकश है, ये जितने सब बागी हैं। लिहाजा आप इनसे मुंह मोड़ लें। ये जो आपके मुकाबले में आते हैं, आपको दीवाना कहते हैं, कुरान का अंदाज यह है, कभी कभी खिताब खुद रसूल की तरफ से होता है, फिर उसके बाद फिर अल्लाह की तरफ से डायरेक्ट खिताब हो जाता है। अभी तक खिताब देखिए यहां से रसूल की तरफ से खिताब हो रहा था, अब इस आयत में फिर डायरेक्ट खुदा की तरफ से खिताब हो गया। किसको? रसूल को। क्या इन्होंने एक दूसरे को इस बात की वसीयत की है? नहीं, बल्कि ये सब के सब सरकश है। लिहाजा आप इनसे मुंह मोड़ लें, ये जो कुछ कह रहे कहने दीजिए इनको, फिर आप पर कोई इल्जाम नहीं है इनकी तरफ। और याद दहानी बहरहाल कराते रहिए कि याद दहानी साहेबान ईमान के हक में मुफीद साबित होती है। ये आयत बहुत मशहूर है, इसको इससे पहले भी आप हजरात सुन चुके हैं। वज़क्किर फ़इन्नज़ ज़िक्रा तन्फ़ुल मुमिनीन। पैगंबर आप याद दहानी कराते रहिए, इसलिए कि याद दहानी कराना मोमिनीन के लिए फायदेमंद है। हो सकता है कि एक मसला आपने इसी साल सुना हो, दूसरे साल रमजान आएगा फिर वही बयान होगा। हज के मसाइल इस साल बयान हुए हैं, वही फिर इस साल हज पे जा रहा है, फिर वही बयान हो रहा है उसके सामने। हो सकता है कि हराम हलाल के मसाइल इससे पहले बयान हो चुके हों, फिर बयान होंगे। क्यों? मोमिनीन के हक में फायदेमंद है। याद दहानी कराते रहिए इसलिए कि याद दहानी कराना मोमिनीन के लिए फायदेमंद है। और याद दहानी के वैसे भी फायदे हैं, हर चीज इंसान को याद नहीं रहती है, हर चीज इंसान के जहन में रहती। आप मालूम है कि ये 40-45 मिनट का यहां के ऊपर बयान है, आप मस्जिद से बाहर निकलिए कितना आपके जहन में रहेगा। अगर आपसे पूछा जाए कि आज मौलाना ने क्या बयान किया, आप सिवाय एक दो बातों के शायद ही कोई बयान कर सके कि हाँ ये बयान हुआ था, ये बयान हुआ था, ये बयान हुआ था, ये बयान हुआ था, ये बयान हुआ था। लेकिन अब उसी को जब रिपीट किया, हाँ याद आ गया, ठीक है वो बयान हुआ था, जहन में आ गया फौरन, या कहीं के ऊपर सामने आया ऐसा मौका तो फौरन लाइट जल गई, लाइट हो गया इंसान को, नहीं वो दर से बयान हो चुका, ये चीज सही नहीं है, ये चीज हराम है, ये चीज हलाल है, इंसान भूल जाता है। लेकिन जब उस सामने चीज आती है तो फौरन फिर इंसान को ख्याल आ जाता है, याद आ जाता है। इसी वजह से अल्लाह ताला अपने हबीब को खिताब कर रहा है कि अगरचे ये लोग आपको दीवाना कह रहे हैं और आपको मजनून और साहिर कह रहे हैं, जादूगर कह रहे हैं, इनकी तरफ से आप मुंह मोड़ लीजिए, लेकिन फिर भी याद दहानी तो कराते रहिए। आप अपनी तबलीग से पीछे मत हटिएगा, ये लोग जो कह रहे हैं कहने दीजिए, लेकिन आप इनको बताते रहिए, समझाते रहिए। क्यों? इसलिए कि याद दहानी कराना मोमिनीन के लिए फायदेमंद है। अगर शे परवरदिगार आलम ने पैगंबर इस्लाम को
قوم سے منہ موڑنے کا حکم دے دیا ہے اور یہ واضح کر دیا ہے کہ ان کی گمراہی کی کوئی ذمہ داری پیغمبر پر نہیں ہے. لیکن اس کے باوجود یاد دہانی کو فرض قرار دیا کہ تم ایسا منہ نہ موڑ لینا کہ اب تم کچھ کہو ہی نہیں, کچھ بیان ہی نہ کرو. نہیں, وہ بھلے تمہاری بات نہیں سنتے ہیں, مخالف ہیں, گالیاں دیتے ہیں, لیکن پھر بھی تم یاد دہانی تو کراتے ہی رہنا. اور یہ ہر دور کے علماء اور خطبہ کے لیے ایک تعلیم ہے کہ قوم پر اثر دکھائی دے یا نہ دکھائی دے, یاد دہانی کا سلسلہ جاری رکھو. اس طرح کم از کم صاحبان ایمان کو تو فائدہ ہوتا ہی ہے, عام انسان بھی کبھی نہ کبھی تو راہ عمل پر آ ہی جاتا ہے. ایک ہی بات بار بار کہی جاتی ہے, سمجھائی جاتی ہے, بتائی جاتی ہے, کبھی نہ کبھی تو شرم آئے گی, کبھی نہ کبھی تو اسے احساس ہوگا, کبھی نہ کبھی تو خیال ہوگا. اور میں نے جنات اور انسان کو صرف عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. دوسری مشہور آیت جو آپ سنتے رہتے ہیں, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, یہ بھی آیت اسی سورہ زاریات میں ہے. اسی کے بعد فوراً, اور میں ان سے نہ رزق کا طلبگار ہوں اور نہ یہ چاہتا ہوں کہ یہ مجھے کچھ کھلائیں. واقعاً وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون کہنے کے بعد یہ کہنا کہ نہ تو میں ان سے رزق کا طلبگار ہوں اور نہ ہی ان سے میں کچھ چاہتا ہوں اور نہ کچھ مانگتا ہوں. اب آپ واقعاً دیکھیے انسان کس قدر نااہل ہے کہ خدا نے عبادت کا حکم دیا تو اسے یہ خیال پیدا ہو گیا کہ اس میں خدا کا کوئی فائدہ ہے. اللہ عبادت کا حکم دے رہا ہے, لگا کوئی اللہ کا فائدہ ہوگا اس میں. اور پھر اسے واضح کرنا پڑا کہ تم سے کیا فائدہ حاصل کیا جا سکتا ہے, تمہارے پاس کیا ہے جس سے امید وابستہ کی جائے. جو کچھ بھی ہے سب میرا ہی دیا ہوا تمہارے پاس ہے, اور اگر تم ہماری عبادت کرو گے تو ہمیں فائدہ ہونے والا نہیں ہے, اس عبادت کا بھی تمہیں کو پلٹ کر فائدہ حاصل ہوگا. بے شک رزق دینے والا صاحب قوت اور زبردست صرف اللہ ہے. پھر ان ظالمین کے لیے بھی ویسے ہی نتائج ہیں جیسے ان کے اصحاب کے لیے تھے, لہذا یہ جلدی نہ کریں. پھر کفار کے لیے اس دن ویل اور عذاب ہے جس دن کا ان سے وعدہ کیا جا رہا ہے. صدق اللہ العلی العظیم. بر محمد و آل محمد صلوات. اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین. عزیزان گرامی, آج کی یہ گفتگو اس نش سے ہونا ہے کہ پروردگار عالم کس سے بغض رکھتا ہے, اس پہ گفتگو ہونا ہے. یہ بھی پہچاننا ضروری ہے کہیں ایسا تو نہیں کہ ہمارے اندر کوئی ایسی صفت, ایسی بات پائی جاتی ہے جس سے اللہ دوری اختیار کر رہا ہے. انسان نمازیں پڑھتا ہے, روزے رکھتا ہے, عبادات کرتا ہے, کیوں کرتا ہے؟ کہ اللہ سے قریب ہو جائیں. لیکن کچھ اعمال ایسے ہیں, کچھ عادتیں ایسے ہیں جس سے خود جو ہے پروردگار دوری اختیار کرتا ہے. مثلا پیغمبر اسلام فرماتے ہیں خدا بوڑھے زناکار, نمبر ایک بوڑھے زناکار, نمبر دو ظالم مالدار, مالدار تو ہے لیکن شیوا ظلم ہے, دھوکے باز فقیر جو دھوکہ دیا کرتے ہیں, اسی طریقے سے متکبر سائل, سوال تو کر رہا ہے لیکن اس کے اندر تکبر ہے, غرور ہے, بغض رکھتا ہے. اسی طریقے سے بخشش کر کے کسی کو کچھ دے کے احسان کر کے احسان جتلانے والا,
میں نے تمہارے ساتھ یہ کیا، میں نے یہ کیا، میں نے یہ کیا، ایسے لوگوں سے پروردگار بغض رکھتا، دوری اختیار کرتا. پھر فرماتے ہیں پانچویں امام، خدا بد عمل اور بد زبان شخص کو دشمن رکھتا. عمل میں بھی کوئی اچھائی نہیں دکھتی، زبان میں بھی کوئی اچھائی نہیں دکھتی. کچھ ہوتے ہیں جو سیدھے بات ہی نہیں کر پاتے ہیں، زبان کے اندر کوئی شیرینی، انسانیت، دین شریعت کچھ نظر ہی نہیں آتی ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ جتنا آڑا تیچھا بولیں گے اتنا ہی اچھے ہم دکھیں گے. تو ایسے شخص سے بھی پروردگار. پھر پانچویں امام فرماتے ہیں خدا جاہل، بوڑھے، ظالم، مالدار اور دھوکے باز فقیر کو دشمن رکھتا ہے. اس شخص کو دشمن رکھتا ہے جو دنیا کا عالم اور آخرت کا جاہل. دنیا کی بات آ جائے اس کی ہر باریکی پتا ہے، یہاں سے یہ ہو سکتا ہے، یہاں سے یہ ہو سکتا ہے، شریعت دین کچھ نہیں، اس سے اپنا کیا لینا دینا. ایسے سے پروردگار، مولا کائنات فرماتے ہیں خدا اس شخص کو دشمن رکھتا ہے، خدا اس شخص کو دشمن رکھتا ہے جو اپنے بھائیوں کے سامنے تیوری چڑھا کے بات کرتے ہیں. باہر تو گیدڑ، کوئی کچھ اچھی بری کرے، ہی، لیکن خدا نخواستہ کوئی اپنا آ گیا اور کوئی اس میں چھوٹا آ گیا، کوئی نبڑا آ گیا، اب جیسے لگتا ہے کہ کائنات میں ان سے بڑا کوئی ہے نہیں، تیوریوں پہ بل چڑھا کے باتیں کرتے ہیں. مولا فرماتے ہیں کہ خدا ایسے شخص کو دشمن رکھتا ہے. تو نگاہ معبود میں اللہ کا دشمن ہے. ان کردار کی بنیاد پر خدا کے نزدیک سب سے زیادہ مغضوب، جس پر اللہ غضبناک ہوتا ہے، غیبت کرنے والا ہے. لیکن ظالم کو، مظلوم کو اختیار دیا ہے، جس کے اوپر کسی نے ظلم کیا ہے کسی بھی اعتبار سے، جو اس کے اوپر ظلم ہوا ہے وہ بیان کر سکتا ہے، وہ غیبت نہیں. پھر کہتے ہیں خدا سب سے زیادہ اس شخص پر ناراض ہوتا ہے جس کا متمع نظر اس کا پیٹ اور شرمگاہ ہے. بس کھانا اور یہ. پیغمبر فرماتے ہیں خدا کے نزدیک سب سے ناپسندیدہ شخص وہ ہوتا ہے جسے خدا نے اس کی کرتوتوں کی وجہ سے خود اسی کے حوالے کر دیا. جو راہ راست سے ہٹا ہوتا ہے، بغیر رہنما کے چلتا ہے، اسے نہ کسی امام کی ضرورت، نہ مرجع کی ضرورت، نہ شریعت کی ضرورت، بس جو اس کا دل کہہ رہا ہے اس حساب سے کرتا ہے. دنیاوی مفادات کے بلایا جائے تو فوراً آ جاتا ہے، ارے فلا جہاں یہ مال ہے، فلا جہاں یہ پراپرٹی ہے، فلا جہاں فوراً ٹائم ہے. لیکن اگر دین کے لیے بلا لیا جائے، قرآن کی باتیں ہیں، شریعت کی باتیں ہیں، مسائل کی باتیں ہیں، اب ان کے پاس صاحب ٹائم نہیں ہے، سستی کا مظاہرہ کرتے ہیں. پیغمبر اسلام فرماتے ہیں اللہ کے نزدیک تین طرح کے لوگوں سے سب سے زیادہ مغضوب ہوتا ہے، سب سے زیادہ غضبناک ان تین افراد پر ہوتا ہے. ایک وہ جوان جو زیادہ سوتا ہے، جبکہ رات میں اس نے کوئی نماز نہیں پڑھی. ایسا نہیں کہ نماز شب پڑھتا رہا، پوری رات جگتا رہا، دعائیں پڑھتا رہا، نہیں، اس کے بعد بھی دن میں زیادہ سوتا ہے. دوسرا وہ جو بہت کھاتا ہے، ایک سفرہ ختم ہوا، دوسرا لاؤ اس کو بھی، تیسرا ملنا چاہیے تو جانا چاہیے، اس پر بھی پروردگار سب سے زیادہ غضبناک ہوتا ہے. تیسرے کھاتا تو ہے لیکن کھانے سے پہلے بسم اللہ نہیں کرتا، عادت ہی نہیں ہے، سکھایا ہی نہیں گیا ہے. اور کچھ کو تو بعد میں اگر 40 سال 50 سال بعد پتا بھی چلتا ہے تب بھی نہیں عمل کر پاتے ہیں،
کچھ ایسے گناہ ہوتے ہیں جن کی وجہ سے نیکییں کرنے کا دروازہ بھی بند ہو جاتا ہے. اور معلوم ہوا چند سیکنڈ کے لیے بھول گئے. پھر پیغمبر فرماتے ہیں تم میں سے خدا کے نزدیک سب سے زیادہ اللہ ان لوگوں پر غضبناک ہوتا ہے جو دوسروں کی چغلی کرتے ہیں. ارے وہ نماز میں تو ایسے کر رہے تھے, مصلی پہ ایسے بیٹھے تھے, تسبیحوں اچھی کام ہے, لیکن صاحب اپنی نہیں دیکھ رہے ہیں. ارے کچھ اپنا بھی تو کر لو, دوسروں کے چکر میں کیوں لگے ہو, اپنی آخرت کیوں, دوسروں کی ادھر سے ادھر کرتے رہتے ہیں. اور کچھ بیچارے ایسے کتے پال بھی رکھتے ہیں پورے شہر کی, ان کو اچھی بری نیوز چاہیے, اس کے لیے وہ ان کو ناشتہ بھی کرائیں گے, کھانا بھی کھلائیں گے, چائے بھی پلائیں گے. کیوں, ابھی جتنا 40 منٹ 45 منٹ گھنٹے بھر میں ہوا ساری خبر ہم کو بغیر ہررے پھٹکری کے مل جائے گی. اللہ نے دے رکھا ہے دو پیسے, وہ صحیح راستے پہ نہیں خرچ کر پاتے ہیں. تو کیا ہوتا ہے, چغلی کرتے ہیں, بھائی کے درمیان جدائی ڈالتے ہیں, بے گناہ لوگوں کی لغزشوں کو تلاش کرتے ہیں. بیچارہ کوئی خطا نہیں, کوئی غلطی نہیں, پھر بھی اس میں غلطی. ارے اپنے گریبان میں بھی تو جھانک کے دیکھ لو کہ تمہارے اندر کتنی کمی ہے. اللہ تمہاری عادتوں سے, تمہارے اخلاق سے, تمہارے اعمال سے خوش ہے یا نہیں. چھٹے امام فرماتے ہیں مخلوق خدا میں خدا کے نزدیک سب سے زیادہ مغضوب ترین, جس پر اللہ غضبناک ہوتا ہے, وہ ہے جس کی زبان سے لوگ ڈریں. کسی نے کچھ کہہ دیا, معلوم ہوا اس کی ریلی نکل گئی, اللہ نے طاقت دی ہے, ثروت دی ہے, جو چاہا اس کا حشر کر دیا. سب سے زیادہ اللہ ایسے افراد پر غضبناک ہوتا ہے. بروز قیامت تم لوگ میرے نزدیک سب سے زیادہ مغضوب ترین وہ شخص ہوگا جو مجھ سے دور, وہ لوگ ہوں گے جو زیادہ باتوں اور دوسروں کی زبان کو, دوسروں کو زبان کے ذریعے زخم دینے والے. یعنی دنیا میں تو ہیں ہی, مرنے کے بعد بھی پیغمبر سے اور اللہ سے سب سے زیادہ دور یہی ہوں گے جو دوسروں کو زبان سے اذیت پہنچاتے ہیں. چھٹے امام فرماتے ہیں میرے نزدیک تم میں سب سے زیادہ ناپسندیدہ لوگ وہ ہیں جو ریاست طلب, اقتدار طلب ہیں, دوسرے کے عیب تلاش کرنے والے ہیں, دوسروں کی چغلی کرنے والے ہیں, اپنے بھائیوں سے حسد کرنے والے ہیں. ارے کیسے یہ کامیاب ہو گیا, کیسے یہ اپنے قدموں پہ آ گیا, کیسے اس نے جو ہے در در کی ٹھوکر کھانا بند کر دی. پریشان ہے بیچارے, اپنی خوشی سے اتنا خوش نہیں ہے جتنا دوسرا کوئی خوش ہو گیا اس سے پریشان. بتاؤ تم نے صبح سے شام تک کتنے پریشانوں کی خبر گیری لی, اس سے زیادہ تم نے کتنے خوشحال ہیں ان کی خبر گیری لی, کیسے انہیں برباد کیا جائے. اللہ تم سے خوش ہوگا. پھر فرماتے ہیں جو اپنے بھائیوں سے حسد کرتے ہیں, نہ وہ مجھ سے ہیں اور نہ میں ان سے ہوں, کوئی تعلق معصومین علیہ السلام سے ان کا ہے ہی نہیں, کوئی رابطہ ہے نہیں, کہتے رہے ہم چاہنے والے. ارے ادھر سے بھی تو ہونا چاہیے کہ ہاں یہ میرا چاہنے والا ہے. پھر چھٹے امام فرماتے ہیں خداوند زیادہ سونے اور بیکار رہنے والے کو ناپسند کرتا ہے, سوتے رہو اور کوئی کام دھام نہیں, 24 گھنٹہ آ کے مسجد میں بیٹھ جاؤ, یہ خالی مسجد میں بیٹھنا کام نہیں آئے گا, آپ کو رزق حلال بھی تلاش کرنا پڑے گا. اللہ بیکار رہنے والے, مسجد بھی چھوڑ کے لگ جاؤ کام میں, اس کے بعد نہ مسجد نہ امام باڑہ نہ مرنا نہ جینا نہ ولادت, نہ تو وہ دولت بھی کام آنے والی نہیں اور یہ مسجد بھی کام آنے والی نہیں ہے کہ جس کے بعد آپ کے پاس کچھ نہ ہو.
پھر مولا فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کے نزدیک بھرے ہوئے پیٹ سے بڑھ کر اور کوئی چیز مغضوب نہیں. کھاؤ, کھانے کی ممانعت نہیں ہے, لیکن اسلام نے بتایا ایک حصہ خالی ہو رک جاؤ تاکہ صحیح سے نیند آ سکے, سانس لے سکو. مل گیا ہے تو اب یہ بھی نہیں دیکھنا ہے کہ بچنا ہے کہ چلے جانا ہے, آخری سمجھ کے کھا لینا. پیغمبر اسلام نے جبرائیل امین سے پوچھا اللہ تعالیٰ کی وہ کون سا خطہ ہے زمین پر جو سب سے زیادہ محبوب ہے؟ انہوں نے کہا مساجد. سب سے زیادہ اگر زمین کا کوئی ٹکڑا اللہ کو پسند ہے تو وہ مسجد, اور اہل مسجد میں بھی سب سے زیادہ اللہ کو وہ محبوب ہے جو مسجد میں پہلے آتا ہے بعد میں نکلتا ہے. آپ سے پوچھا وہ کون سا خطہ سب سے زیادہ ناپسند ہے؟ جبرائیل نے کہا بازار, اور بازار والوں میں بھی وہ سب سے زیادہ ناپسند ہے جو سب سے پہلے پہنچتا ہے سب سے آخر میں نکلتا ہے. جب ساری دکانیں بند ہو جائیں تب بند کرنا. سب سے ناپسندیدہ انسان وہ. پھر فرماتے ہیں چوتھے امام خداوند لمبی آرزو رکھنے والے بد عمل انسان کو دشمن رکھتا ہے. لمبی لمبی آرزوئیں ہیں, یہ دے دے یہ دے, اور عمل کچھ نہیں ہے, جو ہے وہ خرابی ہے. اللہ ایسے انسان کو دشمن رکھتا. آخری اس سلسلے کی حدیث, پیغمبر اسلام فرماتے ہیں بخل کنجوس چاہے جتنا آ جائے, دولت ثروت اللہ احسان پہ احسان احسان پہ احسان کیے جا رہا ہے, لیکن واجب بھی دینے میں روح قبض ہونے لگتی بغیر ملک الموت کے. چاہے وہ فطرہ ہو, چاہے خمس ہو, چاہے زکات, واجب بھی دینے کا دل نہیں کہتا. بخیل, پھر بد اخلاق سے بڑھ کر خدا کے نزدیک کوئی چیز مغضوب نہیں ہے. اللہ ایسے بندے پر غضبناک ہوتا ہے. ایسی عادات ہیں جو اعمال کو اس طرح بگاڑ دیتی ہیں جس طرح شہد میں مٹی ڈال دیا جائے. اب بتائیں بہت سارے ایسے اعمال ہیں جو ہم اچھے کرتے ہیں, لیکن یہ بھی جاننا ضروری ہے کہ اللہ کس وجہ سے ناراض ہوتا ہے. ایک طرف تو ہم قربتن اللہ قربتن اللہ قربتن اللہ کرتے جا رہے ہیں, اور ایک طرف وہ عمل کرتے جا رہے ہیں جس سے اللہ ہمارے اوپر غضبناک ہوتا ہے. تو یہ بھی جاننا اتنا ہی ضروری ہے جتنا واجبات کا جاننا ضروری ہے. اس کی معرفت ہوگی تو واجب کو ادا کریں گے, اس کی معرفت ہوگی تو ان برے خصال سے عادتوں سے ہم دور ہوں گے. دعا کرتے ہیں پروردگار ہم سب کو اہل بیت کی سیرت پہ چلنے کی توفیق عنایت فرما. پروردگار ہمارا خاتمہ خیر پر فرما, ہمیں محمد و آل محمد کی شفاعت نصیب فرما. پروردگار ہم سب کو ہر سال حج و زیارت کی سعادت نصیب فرما. جو بھی مومنین مومنات بیمار ہیں پروردگار انہیں شفاء کامل و عاجل عنایت فرما. جو اس دنیا سے گزر گئے ہیں ان کی مغفرت فرما, انہیں جوار ائمہ معصومین میں جگہ عنایت فرما. پروردگار ہمارے عمل سے ہمارے امام کو راضی و خوشنود فرما, امام کے ظہور میں تعجیل فرما, ہم سب کو ان کے ایوان و انصار میں شمار فرما. وتقبل منا. جی کوئی سوال آپ حضرات کا, کوئی مسئلہ؟ بسم اللہ, پانچ منٹ ہیں ابھی. کیا مسجد اور امام باڑے کا کیا حکم ہے؟ مسجد کا تو بتا دیا تھا, مسجد اور امام باڑا. دیکھیے امام باڑا جو ہے یہ جو تصور امام باڑے کا خاص کر کے ہمارے ہندوستان میں, مسجد ایسا نہیں ہے کہ صرف نماز ہو سکتی باقی دوسری عبادات یہاں پر نہیں ہو سکتی. رسول اللہ کے دور میں
مسجد ایک مرکز کے طور پہ ہوتی تھی، ایک سینٹر کے طور پہ ہوتی تھی، اور آج دیکھیے ابراہیم رئیسی صاحب کی مجلس ہے اور خمینی صاحب کی برسی بھی آنے والی ہے. خمینی صاحب نے بھی انقلاب کے بعد یہی کہا تھا کہ تم ہر مسجد کو ایک مرکز بنا دو اور مسجد کو صرف نماز تک محدود نہ رکھو. جس طریقے سے یہاں پر نکاح ہوتے ہیں یہ بھی ایک ثواب کا کام ہے، اسی طریقے سے مسجد میں اور دوسرے سماجی امور کہ جن سے سماج ترقی کرے، آگے بڑھے، اس کی روحانی معنی جیسے اعتکاف ہے، نکاح ہے، باقی اور دوسرے اعمال ہیں، ایک لائبریری کا ہونا، بچوں کے لیے اچھا ایک ماحول فراہم کرنا، ان کی پڑھائی کے لیے، ان کی تربیت کے لیے کچھ پروگرام ایسے بنانا اور ان کو مسجد میں رکھنا، یہ ساری چیزیں مسجد سے مخصوص ہیں. جب مسجد میں سب کچھ ہو سکتا ہے تو پھر امام باڑے کی کیا ضرورت بھائی؟ مجلس کیا مسجد میں نہیں ہو سکتی ہے؟ بالکل ہو سکتی ہے. پھر امام باڑے کیا؟ امام باڑے کا جو تصور ہمارے یہاں ہندوستان میں ہے وہ اسی غرض سے تھا، کیونکہ ہم ہندوستان میں مختلف قوم، مختلف نسل، مختلف مذاہب اور مختلف دھرم میں بٹے ہوئے ہیں اور رہ رہے ہیں سب ماشاءاللہ سب ساتھ میں، اور اللہ کرے ایسے ہی سب ساتھ میں رہتے رہیں. اس وجہ سے مسجد کی کچھ شرطیں ہیں. مسجد میں ہر انسان نہیں آ سکتا ہے، بلکہ اس کے لیے ایک مسئلہ ہے، اس کے لیے کچھ شرطیں ہیں، اور ان شرطوں کے تحت ہی مسجد میں انسان قدم رکھ سکتا ہے. لیکن امام باڑا کس لیے بنایا گیا تھا؟ امام باڑا اسی وجہ سے رکھ کیا گیا تھا کہ ظاہر سی بات ہے کہ اب امام حسین کی مجلس ہو رہی تو اس میں دھرم نہیں دیکھا جاتا ہے، اس میں مذہب نہیں دیکھا جاتا ہے. اب ہر دھرم کے لوگ آئیں گے، ہر دھرم کے لوگوں کو امام حسین سے عقیدت ہے، محبت ہے، لہذا امام باڑے کی تعمیر اسی لیے ہوتی تھی کہ مسجد کے لیے شرطیں ہوتی ہیں، قاعدے قانون ہوتے ہیں، طہارت کا مسئلہ ہوتا ہے، یہ جا سکتا ہے، یہ نہیں جا سکتا ہے، لیکن امام باڑے کے لیے ایسی کوئی شرط نہ رہے. اور وہاں ہر انسان امام حسین کے اس غم میں، امام حسین کی اس مجلس میں آ کے شریک ہو سکے. اور اسی وجہ سے مسجد کے ساتھ ساتھ امام باڑا بنایا جاتا تھا. آپ اودھ میں دیکھیے، اودھ یعنی جو ہمارے یہاں نوابین کا جو علاقہ ہے اس کو اودھ بولا جاتا ہے. اودھ میں ہر امام باڑا مسجد کے ساتھ امام باڑا ملے گا آپ کو، اور ہر امام باڑے کے ساتھ مسجد ملے گی. جتنے بھی نوابین گزرے ہیں اور انہوں نے امام باڑا بنوایا، امام باڑے کے ساتھ ساتھ مسجد. یہ مسجد امام باڑا الگ الگ کیوں؟ اسی وجہ سے کہ مسجد مخصوص لوگوں کے لیے ہے، لیکن امام باڑا سب کے لیے. یہ ہے فرق مسجد اور امام باڑے کا، کہ اس میں ہر کوئی آ سکتا ہے، لہذا اس میں شریک ہو سکتا ہے اور بیٹھ سکتا ہے. بس اس وجہ سے یہ فرق ہے. غیر مسلم کوئی دیکھنا چاہتا ہے کہ تم لوگ نماز مسجد میں کیسے پڑھتے ہو، اس کو کیسے دکھایا جائے بغیر یعنی پگ ہوئے اس کو باہر لا سکتے ہیں؟ نہیں نہیں، اس کے لیے دیکھیے ہمارے یہاں بہرحال یہ مسئلہ تھوڑا سخت ہے، دوسرے فرقوں کے مقابلے میں ہمارے یہاں یہ مسئلہ تھوڑا سخت ہے. مسجد کے کچھ احترام ہیں، مسجد کے کچھ آداب ہیں. ہاں ہم اب جیسے مسجد ہے یہاں پر، آپ لا کے آؤ، ہم آپ کو دکھاتے ہیں، وہاں پر دروازہ کھولا، آئیے، وہاں پر کرسی لگا دی، آپ یہاں بیٹھیے اور نماز ہو رہی، دیکھیے ہمارے کیسے نماز ہوتی ہے، کیسے تلاوت ہوتی ہے. باقی آپ مسجد کے، ہاں بالکل وہاں تک لا سکتے ہیں، وہاں تک لا سکتے ہیں، وہاں تک دکھا سکتے ہیں، شٹر کھول دیجئے، ادھر آپ امام باڑے میں بٹھا دیجئے، امام باڑے میں کھڑا کر دیجئے، آئیے صاحب دیکھ لیجئے، یہاں سے کوئی حرج نہیں ہے اس میں. لیکن مسجد کی کچھ ہمارے یہاں شرطیں ہیں، اور ان شرطوں میں سے ایک شرط یہ ہے کہ غیر مسلم مسجد میں نہیں آ سکتا ہے. جی دوسرا مسئلہ ہے، امام باڑے میں نماز ہوتی ہے، یہاں پر چھٹی رہتی ہے، اپنے بھاؤ نگر میں بھی دیکھا ہے، کچھ جگہ پر دیکھا ہے کہ وہاں پیر دھونے کی کوئی ویوستھا نہیں اور نماز ہو جاتی ہے. سننے والا عقیدہ نہیں ہے وہ، انسان نماز پڑھنے والے کے اوپر ہے. نماز پڑھنے والا اگر جانتا ہے کہ ہمارے پیر پاک ہیں تو کوئی پاک کرنا واجب تھوڑے ہے. وہ تم کو فیصلہ نہیں کرنا ہے، وہ فیصلہ تم کو نہیں کرنا ہے کہ تم جا کے سب کو جو ہے وہ ایک ایک کے پیر اور تلوے دیکھو. وہ انسان نمازی کے اوپر ہے. ایک مسئلہ بتا دیا گیا کہ دیکھو مسئلہ یہ ہے، اب باقی وہ اس کی رعایت کرتا ہے نہیں کرتا ہے یہ اس کے اوپر، اس میں کوئی وہ نہیں، کوئی حکم نہیں ہے آپ کے لیے، آپ نے بتا دیا اس کو. ہاں تو
آپ خود اپنے ذمہ دار ہیں, آپ خود اپنے ذمہ دار ہیں, نہ مولوی ذمہ دار ہیں نہ جماعت. آپ خود اپنے طور پر ذمہ دار ہیں, نہ کمیٹی ذمہ دار ہے, نہ جماعت ذمہ دار ہے, نہ افراد ذمہ دار ہے. آپ کو خود دیکھنا ہے. اگر آپ نجس حالت میں آئے ہیں, پیر میں کوئی نجاست لگی تھی اور آپ کو معلوم تھا اگر امام باڑے میں جائیں گے تو امام باڑا نجس ہوگا اور یہ نجاست مسجد میں جائے گی یا دوسرے تک پہنچے گی, تو یہ چیز آپ کے لیے جائز ہی نہیں ہے, وہ حرام ہے. اور آپ کو سب کو بتانا پڑے گا, سب کو پاک کروانا پڑے گا, آپ کو, جماعت کو نہیں, کمیٹی کو نہیں, لوگوں کو نہیں. خود جو انسان اس طریقے سے آیا ہے کوئی نجاست لے کے, اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ پاک کرے اس کو. مسجد میں بھی اگر ہم نے یہاں کے اوپر اگر کوئی نجاست دی ہے تو ہمارے لیے واجب ہو جاتا کہ اس کو ہم پاک کریں. جماعت کے لیے اور کمیٹی کے لیے اور لوگوں کے لیے نہیں ہے کہ جماعت ہے اس کو پاک کرے. جس نے نجس کیا ہے اس کے اوپر واجب ہے کہ وہ پاک کرے اس کو آ کے اور وہ بتائے. ٹائم ختم ہو چکا ہے, لہذا بس یہیں کے اوپر آپ حضرات سے گزارش ہے کہ ایک مرتبہ سورہ حمد کی تلاوت فرما کر مرحوم شہید سید ابراہیم رئیسی صاحب, مرحوم شہید سید محمد علی آل ہاشم صاحب, مرحوم شہید ڈاکٹر حسین امیر عبداللہیان صاحب, ڈاکٹر ملک رحمتی صاحب, سید مہدی موسوی صاحب, اور اس کے علاوہ جو دوسرے افراد شہید ابراہیم رئیسی صاحب کے ساتھ جاں بحق ہوئے ہیں, ان کی ارواح کو اور ان تمام علماء اور مراجع اور مومنین کی ارواح کی جو آج ہمارے درمیان میں نہیں ہیں, ان کو یہ سال فرما دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الحمدللہ رب العالمین, الرحمن الرحیم, مالک یوم الدین, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اهدنا الصراط المستقیم, صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. اللهم صل علی محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما.